بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مرزا ریاض الحسن آفندی، ایم ایل سی، مجلس اتحاد المسلمین، تمام عالم کے مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں میری جانب سے اور میری جماعت کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے، اور او سی این کے تمام ویورس کو بھی میں تہہ دل سے عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. شکریہ. السلام علیکم ناظرین، میں میر علی نوید میسم، چیئرمین او سی این وار ایم ایس چینل، اپنی جانب سے اور او سی این وار ایم ایس چینل کے تمام سٹاف کی جانب سے تمام عالم کے مسلمان کی خدمت میں عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں انم رضا، تمام عالم اسلام کی خدمت میں، مخصوصاً جو اہل انصاف ہیں، انسانیت کا درد رکھنے والے ہیں، ان کی خدمت میں عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں آپ کی عبادت قبول ہوں. حقیقت میں یہ عید الفطر ان لوگوں کی عید ہے جن لوگوں نے ماہ مبارک رمضان کا احترام کیا، اپنے مال میں غریبوں، مسکینوں، یتیموں کا صدقے کے ذریعے، زکوٰۃ کے ذریعے، صلے رحمی کے ذریعے حق ادا کیا. شکریہ. آپ سب کو سٹی پولیس کی طرف سے، ہماری پورے پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے عید کی بہت بہت مبارکباد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں میر محتشم علی خان اور انڈین باڈی بلڈنگ کوچ، او سی این چینل کے تمام ناظرین کو عید کی بڑی مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی جانب سے، اور خاص طور پہ نوجوانوں سے میری یہ گزارش ہے کہ جس طریقے سے رمضان نے اللہ کے گھروں کو آباد رکھا تھا، جس طریقے سے نمازوں کی پابندی کی تھی، میں چاہتا ہوں کہ عام دنوں میں بھی نمازوں کے پابند بنے نوجوان، اور بری صحبتوں سے اور بری چیزوں سے دور رہیں، اور اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں.